اسلام علیکم ناظرین، آپ کو ایک تازہ ترین خبر سے آگاہ کرتا ہوں۔ وزیراعظم نے خاتون بزرگ کی فریاد سن لی۔ وزیراعظم نے خاتون بزرگ کی فریاد سن لی۔ وزیراعظم عمران خان نے سوشل میڈیا پر خاتون بزرگ کی فریاد سنتے ہوئے ایم ڈی بیت المال کو فوری طور پر خاتون کی مدد کرنے کے احکامات جاری کر دیے۔ تفصیلات کے مطابق اسلام آباد کی بزرگ خاتون نے سوشل میڈیا پر اپنے پیغام میں وزیراعظم سے اپنی جھونپڑی نہ گرانے اور کمرہ تعمیر کرنے کی فریاد کی تھی، جس پر وزیراعظم نے خاتون کی فریاد سنی اور فوری طور پر ایم ڈی بیت المال کا ان کی مدد کرنے کے احکامات جاری کیے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ وزیراعظم نے ویڈیو کال کے ذریعے بزرگ خاتون سے بات بھی کی، جبکہ وزیراعظم کے معاون خصوصی علی ایوان بھی بزرگ خاتون کے پاس پہنچے تھے اور عمران خان نے ایم ڈی بیت المال کو ہدایت جاری کی کہ بزرگ خاتون کی مدد کی جائے اور ان کو مکان تعمیر کروا کے دیا جائے۔ اس طرح سے وزیراعظم نے خاتون بزرگ کی فریاد سنتے ہوئے ان کی مشکل حل کر دی۔ تو ناظرین، آپ اس پر کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کے اظہار میں کمنٹ باکس میں دیں۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل لازماً سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔